بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین، آپ لوگوں کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ رائے ونڈ کے مشہور بزرگ ہستی حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب کا انتقال ہو چکا ہے، اور انتہائی دکھ اور درد کے ساتھ آپ لوگوں کو یہ خبر سنائی جا رہی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ان کی مغفرت فرمائے. تمام ساتھی حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب کو اپنی دعا میں ضرور شامل کریں. محترم سامعین، آپ لوگوں کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ ریونڈ کے مشہور بزرگ حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب کا انتقال ہو چکا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ان کی مغفرت فرمائے. اور انہوں نے جو سعی دعوت و تبلیغ اور درس و تدریس کے سلسلے میں کی ہے، اللہ سبحانہ و تعالی ان کو قبول فرمائے اور اس سعی کو ان کے آخرت کا ذخیرہ بنائے. اللہ سبحانہ و تعالی آپ سب کو اپنے حفظ اور امان میں رکھے، اپنے خصوصی دعاؤں میں یاد رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.